अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियो से मैं हूँ सारा जमान। आप देख रहे हैं व्यू 360। आज के शो में अमेरिका अफगान पॉलिसी का असर-ए-नौ जायजा ले रहा है, अमेरिकी सेंट्रल कमांड की तस्दीक और पाकिस्तान में नई आने वाली हुकूमत गिरती हुई मईशत को कैसे संभाल सकेगी। आज के शो में और किन मौज़ूआत पर हम आपके लिए रिपोर्ट्स लेकर आए हैं, उसकी एक झलक देखते हैं। यह है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश व्यू 360। लाड़काना में पीपीपी के मद्देमुकाबिल एक उस्ताद वोटर्स तक कैसे सेंट्रल कमांड की क़यादत करने वाले जनरल जोसेफ वोटेल ने तस्दीक कर दी है कि इस पॉलिसी का असर-ए-नौ जायजा लिया जा रहा है। तफसीलात के लिए हम चलते हैं साकिब उल इस्लाम के पास। साकिब, अमरीकी अहदेदार अफगानिस्तान में क्या किसी बड़ी तब्दीली पर गौर कर रहे हैं? जी सारा, वाशिंगटन में कुछ दिनों से खबरें गर्दिश कर रही थी कि ट्रंप इंतज़ामिया अफगानिस्तान और जनूबी एशिया के बारे में अपनी पॉलिसी का शायद असर-ए-नौ जायज़ा ले रही है और कुछ तब्दीलियाँ शायद इसमें मुतवक्के हैं। लेकिन अमरीकी फ़ौज के मरकज़ी कमांडर जोसेफ वोटेल ने कल पेंटागन को ब्रीफिंग देते हुए ये बात वाज़ेह की है कि जायज़ा तो लिया जा रहा है जनूबी एशिया के बारे में अमरीकी पॉलिसी का, लेकिन ये एक मामूल का सालाना जायज़ा है जो हर साल होता है और इसके बाद कोई बड़ी तब्दीली मुतवक्के नहीं है अमरीकी हिकमत अमली में जनूबी एशिया के लिए। आइए देखते हैं कि उन्होंने इस हवाले से क्या ख़ास तौर पे कहा। अफगान अखबार में नई सफबंदी हो रही है। हम नए इदारों को जिम्मेदारियां सौंप रहे हैं। जनरल निकलसन को मजीद वसाइल मुहैया किए गए हैं जिससे उन्हें और अमरीकी फौज को नई कुव्वत मिल रही है और यकीनन मसालियात की कोशिशों को भी। हम बहुत सी चीजें सही होती देख रहे हैं, कुछ चीजें उस रफ्तार से नहीं हो रही जो हम चाहते हैं और हम उन पर अपनी तवज्जो मरकूज रखेंगे जो मेरे ख्याल में अच्छे नताइज दे रहे हैं, लेकिन मैं कोई बड़ी तब्दीली होती नहीं देख रहा। और पाकिस्तान का किरदार जो इस पॉलिसी में है उसके हवाले से एक सवाल के जवाब में अपनी पेंटागन को ब्रीफिंग में जोसेफ वोटेल का ये कहना था कि पाकिस्तान का किरदार बहुत अहम है और वो खुद से अमरीकी कमांडर के तौर पर पाकिस्तान आर्मी चीफ के साथ मुसलसल राब्ते में है और पाकिस्तान जो चीज़ें कर रहा है वो बेहतर है और पाकिस्तान जो चाहता है, पाकिस्तान को उस किरदार के लिए अमरीका मदद फराहम कर रहा है, लेकिन अमरीका मज़ीद कुछ चाहता है। जो उन्होंने कहा, आइए देखते हैं कि उनका स्पेसिफिकली इस बारे में क्या कहना था। अब पाकिस्तान को आगे आना है। मेरा पाकिस्तानी आर्मी चीफ के साथ मजबूत ताल्लुक है। हम अक्सर बात करते हैं हर हफ्ते और ये एक लंबे अरसे से हो रहा है। हमने अफगानिस्तान और पाकिस्तान में अमन के लिए पाकिस्तान और अफगान अफवाज के दरमियान बाहमी ताउन में इजाफा और बेहतरी देखी है। साकिब, हम जानते हैं, आई एम सॉरी, प्लीज गो अहेड। जी, गो अहेड सारा। पाकिस्तान जो पॉलिसी इस वक्त अमेरिका की अफगानिस्तान में हम जानते हैं उसका हतमी गोल तो यही है कि अफगानिस्तान में अमन आ सके और उसके लिए ज़रूरी है कि तालिबान को अमन मुज़ाकरात की मेज़ पर लाया जाए। क्या अमेरिका के बराह रास्त इसमें कोई किरदार अदा करने के हवाले से जनरल वोटेल ने कुछ कहा? जी, मैं इसी पॉइंट पर आ रहा था सारा कि उन्होंने ये कहा है कि जो ये खबरें गर्दिश कर रही थी कि अमेरिका तालिबान के साथ बराह रास्त बातचीत करना चाहता है, जिसकी तालिबान ने तर्दीद भी की है। और जनरल जोसेफ का ये कहना था कि अमेरिका अफगानिस्तान में क़याम अमन के लिए और मसालियत के लिए पाकिस्तान समेत तमाम किरदारों को वेलकम करता है और उनकी मदद करना चाहता है और अगर इसमें तालिबान शरीक होना चाहते हैं तो अमेरिका अपनी मदद फराहम करता रहेगा, लेकिन जो बातचीत की बागडोर है वो अफगान हुकूमत के हाथ में ही रहेगी। ऑलराइट, साकिब उल इस्लाम हमारे साथ है कैपिटल हिल से। साकिब, थैंक यू फॉर योर रिपोर्टिंग। थैंक यू। और अमेरिका की अफगान हिकमत अमली के बारे में हम मजीद बात करेंगे सिक्योरिटी उमूर के माहिर कामरान बुखारी से, जो इस वक्त हमारे साथ बज़रिया स्काइप हैं। कामरान, वेलकम टू व्यू 360। जनरल वोटेल ने कहा कि वो अफगानिस्तान में कुछ मस्बत नताइज देख रहे हैं पॉलिसी के, लेकिन एक आम बंदा जब देखता है तो उसके सामने ये चीज़ें उससे नज़र आती हैं कि एक तो पहले 6 माह के अंदर रिकॉर्ड तादाद में हलाकतें हुई आम शहरियों की 1692 और फिर तालिबान भी जो है उन्होंने अभी तक कोई मस्बत जवाब नहीं दिया मुज़ाकरात की ऑफ़र का। तो मिलिट्री को किस लिहाज से सक्सेस नज़र आ रहे हैं? ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन किन चीज़ों पर गौर कर रही है? देखिए, बहुत सारी चीज़ें पब्लिक की निगाह से दूर होती हैं, जैसे कि जो बैक चैनल नेगोशिएशंस चल रहे होते हैं पाकिस्तान के साथ, अफगान तालिबान के साथ डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, तो उनके ऊपर ज़्यादा डिटेल नहीं दी जा सकती, लेकिन इंतज़ामिया ये ज़रूर कह सकती है कि देखें पेशरफ्त हो रही है और खातर ख्वाह पेशरफ्त हो रही है। तो मैं समझता हूँ कि ये जो पब्लिक तक जो इन्फॉर्मेशन पहुँचाई जा रही है और जो पस पर्दा जो गुफ्त शनीद हो रही है उसके अंदर जो एक वेरिएंस है वो सामने नहीं आ पा रहा। इस वजह से जो है ऐसा लगता है कि कोई पेशरफ्त नहीं हो रही। पब्लिक को ऐसा लगता है कि भाई ऐसा क्या हो रहा है जो हुकूमत दावे कर रही है, लेकिन बैक चैनल्स के अंदर जो है कुछ लेन देन हो रही है जहाँ पर कुछ पेशरफ्त हुई है।
ٹھیک. اچھا یہ بتائیے کیا امریکہ کو طالبان سے براہ راست مذاکرات کرنے چاہیے؟ کیونکہ طالبان کا تو یہی مطالبہ اور امریکہ اس کو مسلسل ہم دیکھ رہے ہیں کہ کم از کم پبلکلی رد کر رہا ہے. دیکھیں طالبان کے ساتھ تب تک کوئی مذاکرات براہ راست نہیں ہونے چاہیے جب تک کہ جو ہے جو امریکہ کے تحفظات ہیں، عالمی برادری کے تحفظات ہیں، ان کو دور نہ کیا جائے، کہ دہشت گردی کے بارے میں ایک واضح جو ہے پوزیشن اختیار کی جائے. اگر افغان طالبان یہ چاہتے ہیں کہ ان کو ایک افغان قومی جو ہے جماعت کے طور پہ یا تحریک کے طور پہ لیجٹمیٹلی عالمی سطح کے اوپر ان کو ریکگنائز کیا جائے تو ان کو ایسا پہلے بیہیو کرنا پڑے گا. اگر اس سے پہلے براہ راست جو نا بات چیت ہوتی ہے خاطر خواہ، میں بیک چینل کی بات نہیں کر رہا، میں پبلک جو ایکنالج ڈپلومیٹک ٹاکس ہیں ان کی بات کر رہا ہوں، تو پھر یہ ہے کہ پھر یہ طالبان کا پلڑا بھاری کرنے والی بات ہے اور پھر امریکہ پوزیشن آف ریلیٹو ویکنس سے بات چیت کرے گا. اچھا ہم نے دیکھا امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز نے اس ہفتے افغان طالبان کے حوالے سے خبر دی کہ وہ شہریوں پر حملوں سے گریز کریں، لیکن پھر کچھ ہی دیر بعد طالبان نے، حالانکہ ان کے جو چیف سپوکس پرسن ہے ذبیح اللہ مجاہد، اس نے یہ انٹرویو دیا تھا نیو یارک ٹائمز کو، لیکن پھر انہوں نے ہی اس خبر کو مسترد کر دیا. یہ بتائیے داعش کے مقابلے میں اس وقت طالبان کو اپنے امیج کے حوالے سے اور اپنی حکمت عملی سے کس طرح کی صورتحال کا سامنا ہو رہا ہے کہ وہ ایسی اسٹیٹمنٹ دے کے پھر واپس لے رہے ہیں؟ دیکھیں یہ ایک بڑی پیچیدہ سچویشن ہے طالبان کے لیے، کیونکہ اب وہ زمانہ تو جاتا رہا جب کہ انسرجنسی میں ایک ہی واحد مین ایکٹر تھا اور وہ طالبان تھا. ان کے تھوڑے بہت ادھر ادھر کے اندرونی گروہ تھے، لیکن طالبان اس مارکیٹ کو ڈومینیٹ کر رہا تھا، مونوپلی تھی. اب جب کہ داعش بھی ہے تو اس میں دو طرح کے پرابلمز ہوتے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ طالبان کو یہ خدشہ لاحق ہے کہ اگر وہ اعتدال پسندی کا مظاہرہ کرتے ہیں تو بہت سارے ان کے جنگجو جو ہیں وہ ان کا رجحان جو ہے داعش کی طرف چلا جائے گا، تو ان کی سپورٹ جو ہے وہ اس میں کمی واقع ہوگی. دوسری جانب ان کو طالبان کو یہ بھی شو کرنا ہے امریکہ کو اور عالمی برادری کو کہ دیکھیں وہ ایک اپنا نیگوشیٹنگ پارٹنر ہیں، ایک جینوئن ہیں، وہ جن کو جو ہے جنرل پٹریس نے اس زمانے میں کہا تھا کہ ریکنسائلبل جو ہے انسرجنٹس ہیں. تو ایسی صورتحال میں ان کو اعتدال پسندی کا مظاہرہ کرنا ہے. تو انتہا پسندی اور اعتدال پسندی کے درمیان کے ہی طالبان جو ہیں وہ ایک کشمکش کا شکار ہیں. آلرائٹ، کامران بخاری ہمارے ساتھ تھے بذریعہ اسکائپ ریاست ورجینیا سے. آپ کے وقت کا بہت شکریہ. اور پاکستان میں کسی بھی سیاسی جماعت کا منشور اگر اٹھا کر دیکھ لیں یا جلسے میں چلے جائیں تو ملازمتوں کے وعدے ضرور ملیں گے. ملک میں نوجوانوں کی آبادی جس حساب سے بڑھ رہی ہے ان کے لیے اقوام متحدہ کے مطابق اگلے 5 سالوں کے دوران 45 لاکھ نئی ملازمتیں پیدا کرنا ہوں گی تو ہی بے روزگاری کے مسئلے پہ قابو پایا جا سکے گا. ہم نے آج کچھ نوجوانوں سے بات کی ہے کہ انہیں نوکری کے لحاظ سے اپنا مستقبل کیسا نظر آ رہا ہے. یہ بہت زیادہ مشکل ہے پاکستان کے نوجوانوں کے لیے جاب ملنا، کیونکہ آج ہمارے پاکستان کے اندر جو سیاستدان ہمیں ملے وہ سارے کرپٹ ملے، جس کی وجہ سے ہمیں جاب کے مواقع ملنا بہت زیادہ مشکل ہو گیا ہے. آج کل اتنی جابس ہیں نہیں اویلیبل. جب جیسے ہی گریجویٹ ہوتے ہیں ان کو جابس ڈھونڈتے رہتے ہیں، ان کو جابس نہیں ملتی، پھر اس کے لیے ان کو باہر والے ملک جانا پڑتا ہے. تو بہت مشکل ہے آج کل کے نوجوانوں کے لیے جاب ڈھونڈنا. اگر ہم تو ہم اتنا پیسہ کما سکتے ہیں کہ ہمارا گزر بسر آرام سے پاکستان میں ہے، لیکن اگر ایک عام شہری کی بات کی جائے تو اس کا روزگار اتنا اچھا نہیں ہوتا، اتنا اچھا وہ پیسے نہیں کما سکتا کہ وہ اس کا گزر بسر جو ہے وہ مشکلات کا شکار ہی ہوتا ہے. جوانوں کے لیے کام کرنا بہت ہی مشکل ہے، کیونکہ ہماری جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں اگر وہ الیکشن میں جیت جاتی ہیں تو وہ ہمارے نوجوانوں کو وہ مواقع فراہم نہیں کرتے جن میں ان کو کام مہیا کیا جائے. جی، تو پاکستانی کچھ نوجوانوں کے تاثرات آپ نے سنے، لیکن ملازمت اور روزگار پیدا کرنے کے مواقعوں کے لیے ضروری ہے ایک مضبوط معیشت. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی تازہ رپورٹ کے مطابق جولائی کے مہینے میں پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر میں نمایاں کمی آئی ہے. اس وقت یہ $15.5 ارب پر کھڑے ہیں، جبکہ قومی خسارہ $18 ارب تک پہنچ گیا ہے. صرف 2 سال پہلے تک یہ $5 ارب کے قریب تھا. تو معیشت کو سہارا دینے کے لیے نئی حکومت کو کیا کرنا ہوگا، اس بارے میں آئیے دیکھتے ہیں ندیم یعقوب کی یہ رپورٹ. حالیہ چند ہفتوں میں پاکستانی روپے کی قدر میں ریکارڈ گراوٹ دیکھی گئی، اور اس سے پہلے پاکستان کے غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر کم ہونے کی خبریں آتی رہیں. معاشی انڈیکیٹرز کو دیکھتے ہوئے ماہرین سمجھتے ہیں کہ پاکستان مشکل سے دوچار ہے. جہاں تک گروتھ کے امپلسز تھے جو پچھلے 3-4 سال سے آ رہے تھے وہ ختم ہوتے چلے جا رہے ہیں. انویسٹمنٹ کم ہو رہی ہے، نمبر 1. نمبر 2، جو ایکسٹرنل پوزیشن اتنی کمزور ہو گئی ہے کہ اس کی وجہ سے آپ کے ریزروز کم ہو رہے ہیں. تو ایسے میں جو بھی نئی حکومت اقتدار سنبھالے گی اسے قرضوں کے فوری حصول کے لیے تگ و دو کرنا ہوگی.
تو نئی حکومت چاہے وہ PTI کی ہو, پیپلز پارٹی کی ہو, نواز کی ہو یا کولیشن حکومت ہو, پہلا کام اس نے یہ کرنا ہوگا کہ IMF کے دروازے پہ دستک دے اور ان سے کہے کہ ہمیں کچھ ارب ڈالروں کی ضرورت ہے اور آپ مدد کریں, کیونکہ اگر مدد نہیں کریں گے تو پاکستان ول بی کلوز ٹو ڈیفالٹ. لیکن ماہر معاشیات ڈاکٹر زبیر اقبال کہتے ہیں کہ عالمی مالیاتی ادارے IMF کے ساتھ قرضوں کے معاہدے کے لیے حکومت کو پہلے سے کچھ شرائط پوری کرنی ہوں گی. جو آپ کانفلکٹس اور ٹینشنز محسوس کر رہے ہیں ملک کے اندر اور اکنامک کنڈیشنز کی وجہ سے, اس کے لیے IMF پرائر ایکشن ریکوائر کرے گا. پرائر ایکشن جو ہوتا ہے وہ بہت مشکل ہوتا ہے. اگر آپ پرائر ایکشن لینے کے لیے تیار نہیں ہیں تو پھر آپ IMF کے ساتھ پروگرام نہیں کر سکتے. اگر وہ اس کے لیے تیار اور قابل ہے تو پھر IMF میں ہو سکتا ہے کہ جو پروگرام لے کے ہم جائیں اس کے لیے تیار ہوں, لیکن یہ یاد ہے کہ اتنے پیسے نہیں ملیں گے جتنے کے پہلے ملے تھے. ایک اور اہم مسئلہ جو آئندہ چند ماہ میں ملک کی معاشی صورتحال کو متاثر کر سکتا ہے وہ اس صورت میں ہوگا اگر آئندہ چند ماہ میں پاکستان اپنے اقدامات سے بین الاقوامی سطح پر پیسے کی غیر قانونی منتقلی اور دہشت گردوں تک پیسے کی رسائی کو روکنے کے لیے کام کرنے والے ادارے فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کو مطمئن نہیں کر پاتا اور اسے بلیک لسٹ میں شامل کر دیا جاتا ہے. اور اگر ایسا ہو گیا خدا نخواستہ تو نہ ہی پاکستان اپنے ایکسپورٹس کر سکے گا, نہ ہی کوئی عالمی بینک پاکستان کے ساتھ ڈیل کرنا چاہے گی, اور نہ ہی پاکستان کسی عالمی بانڈ مارکیٹ میں اپنے قرضے اٹھا سکے گا. ماہرین کا خیال ہے کہ جب تک پاکستان کی زیادہ تر آبادی ٹیکس کے دائرے میں نہیں لائی جاتی, اسے معیشت کو سہارا دینے کے لیے وقفے سے قرضوں کے حصول کے لیے کسی نہ کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا پڑیں گے. ندیم یعقوب, اردو VOA, واشنگٹن. پاکستان کے انتخابات سے متعلق کچھ دلچسپ رپورٹس آپ دیکھ سکیں گے پروگرام میں آگے چل کر. فی الحال کچھ بات کرتے ہیں واشنگٹن کی. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور روسی صدر ولادیمیر پوٹن کے درمیان پیر کو ہونے والی پہلی باضابطہ ملاقات پہ واشنگٹن میں سوالوں کا طوفان ابھی تھما نہیں, لیکن دوسری جانب ایک دوسری باضابطہ ملاقات کے لیے صدر پوٹن کو اب واشنگٹن آنے کی دعوت دی جا رہی ہے. وائٹ ہاؤس کے مطابق یہ ملاقات اب سے چند ماہ بعد ہوگی. دوسری جانب امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے وائس آف امریکہ سے انٹرویو میں بتایا ہے کہ روس کو کسی امریکی عہدیدار سے پوچھ گچھ کی اجازت نہیں دی جائے گی. صدر ٹرمپ سے ملاقات میں روسی صدر نے پیشکش کی تھی کہ امریکہ کو صدارتی انتخابات میں مداخلت کے الزام میں مطلوب روسی عہدیداروں تک اس شرط پر رسائی دی جا سکتی ہے کہ امریکہ بھی روس کو کچھ امریکیوں سے تفتیش کی اجازت دے. وائٹ ہاؤس نے کہا ہے کہ صدر ٹرمپ اس تجویز سے اتفاق نہیں کرتے. دنیا بھر سے ملنے والی کچھ اور اہم خبریں دیکھتے ہیں آج کے ورلڈ ویو میں. جنوبی کوریا کی ایک عدالت نے سابق صدر پارک گن ہے کو ملک کے حساس ادارے نیشنل انٹیلیجنس سروس سے تقریباً $3 ارب وصول کرنے اور سن 2016 کے پارلیمانی انتخابات میں امیدواروں کے چناؤ میں مداخلت پر مزید 8 سال کی قید سنائی ہے. استاد لیاقت میرانی نے سیاسی وڈیروں کی خلاف آزاد امیدوار کے طور پہ انتخابی میدان میں قدم رکھا ہے. بڑی پارٹیوں کے امیدواروں کے مقابلے میں لیاقت میرانی لوگوں کو ووٹ دینے کے لیے کس طرح قائل کر رہے ہیں, دیکھتے ہیں لاڑکانہ سے سلیم خان کی یہ رپورٹ. پاکستان میں عام انتخابات 2018 کا میدان سجنے والا ہے. لیاقت میرانی بھی اس میدان میں قسمت آزمانے کا فیصلہ کر چکے ہیں. لیاقت میرانی ایک استاد ہیں جو اپنے علاقے میں جاگیردارانہ نظام کو چیلنج کرنے نکلے ہیں. سندھ میں کئی دہائیوں سے حکومت کرنے والی پیپلز پارٹی کے گڑھ لاڑکانہ کی تحصیل ڈوکری سے وہ روایتی سیاسی وڈیروں کے خلاف سندھ اسمبلی کے حلقہ PS 13 سے آزاد حیثیت سے الیکشن لڑ رہے ہیں. 50 روپے میں پورے شہر میں گھوم کے اور آپ جو ہے پورے اپنا میسج جو ہے پہنچا سکتے ہیں, اور غریب لوگ اس پیٹرن کو اور پسند کر رہے ہیں. اور کیونکہ یہ غریبوں کا نمائندہ ہے تو غریب لوگ جب گدا گاڑی پہ ٹانگے پہ اور پیدل دیکھتے ہیں تو پیار کرتے ہیں, محبت کرتے ہیں اور ووٹ بھی دینے کے لیے راضی ہو جاتے ہیں. یہ وڈیرا انہوں قوم کا لٹوا, انہوں قوم کا برباد کیا. لیاقت میرانی کہتے ہیں وہ اسٹیٹس کو توڑنے کے لیے میدان میں اترے ہیں. ان کے مطابق ان کے پاس اتنے وسائل بھی نہیں تھے کہ وہ الیکشن میں حصہ لے پاتے. جو لوکل دوست ہیں, جو NGO کے دوست ہیں, انہوں نے مجھے پینا فلیکس, پمفلیٹ, اسٹیکرز, پیٹرول کے پیسے, کیونکہ موٹر سائیکل میں جاتا ہوں, گدھے پہ جاتا ہوں, ٹانگے پہ جاتا ہوں, تو منیمم ریٹ پہ ہمارے جو ہے وہ ایکسپینسز ہو رہے ہیں. اٹریکشن بڑی ہے
अट्रैक्शन 40 50 से भी ज़्यादा है कि एक गद्दे पे, एक टांगे पे, एक मोटरसाइकिल पे, एक पैदल बंदा आ रहा है, लोग उसको देख रहे हैं। लाउड स्पीकर 2200 रुपए का, ये भी मुझे किसी दोस्त ने कराची का, उन्होंने मुझे भेजा है। पढ़ जाओ मुझा बच्चा, पढ़ जाओ, मैंने कौन मुझा बच्चा पढ़न तक बाकी। लियाकत मीरानी की इंतखाबी मुहिम की एक और इंफरादियत इनका बच्चों में मुफ्त किताबें तकसीम करना है। तालीम और शऊर आने की वजह से जब ये बड़े होंगे तो वडेरों को कोई नहीं पूछेगा, और ये इंशाअल्लाह ताला पर अपना जो वोट का इस्तेमाल है वो बेहतरीन करेंगे, और उसके बाद ये वडेरे इंशाअल्लाह ताला होंगे ही नहीं 10-22 सालों के बाद इंशाअल्लाह। बड़ी सियासी जमातों के ताकतवर उम्मीदवारों की मैदान में मौजूदगी के बावजूद इस हलके के बाज़ वोटर्स चाहते हैं कि लियाकत मीरानी जैसी शख्सियत उनकी नुमाइंदगी करे। हिम्मत मदद खुदा अल्लाह मदद कंदो आहे, पर असां भी था जो कुछ तब्दीली अचे। पूरी तहसील में ऐसा कोई बंदा नहीं होगा जो इसके बारे में कोई ऐसा कहे कि ये बंदा ठीक नहीं है, और ये बंदा हमारे यूथ के लिए बहुत ही एक आइडियल शख्सियत है, हम सपोर्ट करते हैं। लियाकत मीरानी के बकौल बार बार इख्तिदार में आने वाली पीपल्स पार्टी के नुमाइंदों ने उनके इलाके के मसाइल हल नहीं किए। इन्हें यकीन है कि इनकी सियासी वडेरों के खिलाफ जदोजहद रायगा नहीं जाएगी और इनकी जीत के जरिए तब्दीली आकर रहेगी। सलीम खान, उर्दू, VOA, लाड़काना। सूबा सिंध से चलते हैं सूबा खैबर पख्तूनख्वा। पाकिस्तान में आमतौर पर अक़लियतों से ताल्लुक़ रखने वाले मखसूस नशिस्तों पर इंतखाब लड़ते हैं, लेकिन पेशावर के राधेश सिंह टोनी जनरल सीट पर बतौर आज़ाद उम्मीदवार खड़े हुए हैं और उनकी इंतखाबी मुहिम में आगे आगे नजर आ रहे हैं मकामी मुसलमान। आइए देखते हैं पेशावर से उमर फारूक की ये रिपोर्ट। राधेश सिंह टोनी पेशावर से सूबाई असम्बली के हल्के PK 75 पर आज़ाद हैसियत से इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। पेशावर के तरक्की पसंद हल्के राधेश सिंह की जानिब से इंतखाबात में हिस्सा लेने और उनकी इंतखाबी मुहिम को खसूसी अहमियत दे रहे हैं। तो अक़लियतों का सारे पाकिस्तान में बदहाल है और पश्तूनख्वा में बिलखसूस बहुत बुरा हाल है। राधेश सिंह टोनी का पश्तूनख्वा और पेशावर पर एहसान है कि वो खड़ा हो के इंतखाब लड़ रहा है और दुनिया को हमारा ये पैगाम कि भाईचारे की जाएगा, तो हम इनसे मुतफ़िक़ है, इनके लिए काम करेंगे और सारा पश्तून जो मेजॉरिटी है मुसलमान, शायद हमारा उनसे अपील भी है और वो खुद भी मेच्योर है, इनके लिए वोट देंगे। राधेश सिंह का कहना है कि उनकी इंतखाबी मुहिम की जानिब आम आवाम का रवैया उनका हौसला बढ़ाने का बाइस बन रहा है। देखिए जी, मैं तो अपने हलके में जहाँ गया हूँ, मुझे वहाँ कहीं भी ऐसा महसूस नहीं हुआ कि किसी भी शख्स ने मुझसे नफ़रत का इज़हार किया हो और मुझसे हाथ मिलाने से गुरेज किया हो, मुझसे गले मिलने से गुरेज किया हो। मैं जहाँ भी गया हूँ मुझे बड़ा अच्छा पॉजिटिव रिस्पांस मिला और मैं जो है इस बात से बहुत खुश हुआ। मुझ में इस बात की हिम्मत जागी और मुझ में मेरी जो तवानाई थी वो डबल होती गई इस रिस्पांस को देखकर। खैबर पख्तूनख्वा की सियासत और सकाफती अक़दार को करीब से जानने वाले माहिरीन की राय में यहाँ से किसी अक़लियती उम्मीदवार की कामयाबी मजहबी तआस्सुब को कम करने और इन्हें अपने मसाइल को बेहतर तरीके से असम्बली फ्लोर पर उजागर करने का मौका देगी। जो मुसलमान कैंडिडेट्स खड़े होते हैं यही लोग उसको वोट देते हैं। जब ये खड़े हो गए तो क्या मुसलमानों का हक़ नहीं बनता कि उसके लिए वोट दे, और ये हारमनी के लिए और उसके लिए भी ज़रूरी है कि उनके साथ यकजहती के लिए जो है ना वो खड़े हो जाए और उनको सपोर्ट करें। मुस्लिम अक्सरियती माशरे से अगर एक सिख रहनुमा इलेक्शन जीत जाता है तो पाकिस्तानी माशरे में अक़लियतों को अपनाइयत और मलकियत का एहसास दिलाया जा सकता है। उमर फारूक, उर्दू VOA, पेशावर। हमारी वेबसाइट urduvoa.com पर सारे ज़मान को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफ़िज़।